बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। सुप्रीम कोर्ट की समाअतें अपनी जगह, अडियाला में अचानक से जीएचक्यू हमला केस की समाअत जो रात को मुलतवी हुई वो अपनी जगह, लेकिन आज की सबसे बड़ी खबर जो है ना, जो बहुत बड़ी खबर भी बन सकती है अगर उस पर मजीद ताकत का इस्तेमाल किया गया, वो आज अपोजिशन इत्तेहाद का वो जो बड़ी कॉन्फ्रेंस है जिसका नाम है कौमी कॉन्फ्रेंस, उसका इनकाद है। आज पाकिस्तान की तमाम अपोजिशन जमातें जेयूआई समेत उनकी भी रिप्रेजेंटेशन उसके अंदर मौजूद है, लेकिन रात को जिस तरीके से इस कॉन्फ्रेंस को रोकने के लिए, इसको खत्म करने के लिए जो क्रैकडाउन हुआ, उससे मुतल्लिक अगर मैं आपको बताऊं तो आप हैरान रह जाएंगे कि जितने भी मुल्क भर के सियासी कायदीन हैं और दानिश्वर हैं, वकला है, तुलबा है, उनको बुलाया गया है और इस सिलसिले में कोई बहुत बड़ा जमघट नहीं था। ठीक है। वैसे अपोजिशन का एक कामयाब अपोजिशन का कामयाब दौरा सिंध का करके वापस पहुंची, जिसमें जीडीए से मुलाकात हुई और पीर साहब पगारा साहब ने खुद आना, नहीं तो उन्होंने कहा हम अपनी जो मैक्सिमम जितनी भी टॉप की क़यादत है उसको उधर भेजेंगे इस कॉन्फ्रेंस के अंदर। और दीगर जो जमातें थी, अयाज वली साहब, उनसे भी मुलाकात करके उन सब ने आज इस्लामाबाद के अंदर पहुंचना है जी। और सिंध से बड़े बड़े रहनुमा इसके अंदर शामिल हो रहे हैं। शाहिद खाकान अब्बासी है, मुस्तफ़ा नवाज खोकर है, महमूद खान अचकजई है, खुद मौलाना फजलुर रहमान साहब है, सब इसकी हामी भर चुके हैं ना जी। शाहिद खाकान अब्बासी साहब इसकी स्टोरी सुनाते हैं। उन्होंने कहा जी ये जो कॉन्फ्रेंस है ना, ये इस मकसद के तहत है कि मुल्क में इस वक्त अवाम की नुमाइंदा जमात नहीं है। ये ज़बरदस्ती धौंस धांधली से फार्म 47 के साथ ये हुकूमत आई है और इस सिलसिले में हमने तमाम लोगों को दावत दी है, लेकिन इस कॉन्फ्रेंस के इनकाद से मुतलिक हमें रोका जा रहा है। और फिर उन्होंने टाइम लाइन भी साथ दी है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं कॉन्फ्रेंस के लिए हमने इस्लामाबाद के एक होटल का इंतखाब किया, फॉरेन असिस्टेंट कमिश्नर हमारे पास आ गया, उन्हें कहा आप यहाँ नहीं कर सकते जी, नक्शे अमन का खतरा है जी। फिर उन्होंने कहा एक जगह पर हमने एक और जगह ली, तो पुलिस आ गई हमारे पास, हमने एक मार्की ली, पुलिस आ गई हमारे पास कि नहीं यहाँ से क्रिकेट टीम ने आना जाना होता है तो आप यहाँ से नहीं कर सकते। उन्होंने कहा फिर हमने एक और मार्की करवाई टीमों के गुजरगाह से 10 किलोमीटर दूर, लेकिन उसके बावजूद उस हाल को सील कर दिया गया है। उन्हें कहा ऐसा किसी तौर पर भी नहीं होना है। वो कहते हैं जगह मिली तो ठीक है आज, नहीं तो सड़क पर ही हम अपना जो कॉन्फ्रेंस है वो हर हाल के अंदर करेंगे। और जब कायदीन रात को मिले सारे, बड़ी हंगामी एक मीटिंग हुई है जी अपोजिशन इत्तेहाद की। उस मीटिंग में तो सर जिसने जो जो बोला है सर, अगर मैं वो अल्फाज कॉपी पेस्ट कर दूं तो शायद बहुत कुछ एक्ट लग सकते हैं, लेकिन बहरहाल उसमें जो इस अपोजिशन के इत्तेहाद के जो सरबराह है महमूद खान अचकजई साहब, तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के, उन्होंने कहा दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी पर आप गोलियां मारें। ठीक है जी। दफा अब ये क्या है किसको नहीं, आप खुद ही समझ लें उनका मुखातिब कौन है। उन्होंने कहा दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर आप गोलियां मारें, वजीर आजमों को आप फांसी चढ़ाएं, या फिर जेल की हवा खिलाएं, यानी इमरान खान साहब या फिर जुल्फकार अली भुट्टो साहब, या जो आइन तोड़ते हैं उनकी कोई सजा नहीं पाकिस्तान में। जो आइन को नहीं मानते उनके खिलाफ बगावत करना हर पाकिस्तानी का फर्ज है। यानी कि मुल्क में आज की तारीख में जो आइन को नहीं मान रहा, अपनी ताकत के जरिए फैसले करवा रहा है, उनके खिलाफ बगावत करना हर पाकिस्तानी के ऊपर फर्ज है। इस हद तक मामला सीरियस है सर आज की इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। मजीद उन्होंने एक और जुमला बोला, उन्होंने कहा जो आइन से बगावत करता है वो गद्दार है और हर हालत में ये कॉन्फ्रेंस होगी, इसको कोई रोक के दिखाए। ये महमूद खान अचकजई साहब कह रहे हैं जी। मजीद सुने जी, शाहिद खाकान अब्बासी ने जहां मुख्तलिफ चीजें बोली, उन्होंने कहा हमने 2 रोजा कॉन्फ्रेंस में ये बात करनी है कि मुल्क के दर्द और बहरानों का हल सिर्फ और सिर्फ आइन की बालादस्ती और बहाली है, लेकिन ये कॉन्फ्रेंस से डर रहे हैं जिसकी बिना पर ये हमारी कॉन्फ्रेंस रोकने की भरपूर तरीके से कोशिश कर रहे हैं। मजीद शाहिद खाकान अब्बासी साहब से इसके सादा एक ना बात उन्होंने बड़ी सख्त की है। सलमान अकरम राजा साहब ने जो जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने कहा मैं हाजिर सर्विस आर्मी चीफ और डीजी आईएसए के खिलाफ मैंने मुकदमा लड़ा है। वो शख्स हूं जिसने एनआरओ के खिलाफ मुकदमा लड़ा है। मैंने जिंदगी भर वो मुकदमे लड़े हैं जिनका नाम सुनकर लोग खौफ खाते हैं, और मैं हमेशा मुक्तदरा के खिलाफ खड़ा रहा हूं। मैं हमेशा बुनियादी असूलों के लिए खड़ा रहा हूं जो कभी नहीं बदलते, मेरे असूल कभी नहीं बदलते। तो इन अल्फाज के साथ, और शाहिद खाकान अब्बासी ने वो मामला भी क्लियर कर दिया ना रात को आसमा शराजी साहबा के प्रोग्राम में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने उनको लिख के कहा ना माफ़ी मांगे कि आपने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को क्यों चपड़ासी बोला। उन्होंने कहा मैंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की ज़ात को नहीं चपड़ासी बोला,
میں نے آج کے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان کا جو عہدہ ہے اس کو بولا کہ وہ چپڑاسی ہے. انہیں پھر اس کو کلیئر کیا. انہوں نے کہا میں اس لیے کھڑا ہوں جو شخص آئینی معاملات نہ دیکھ سکتا ہو، یعنی آئینی بینچ پہ نہ بیٹھ سکتا ہو، وہ چپڑاسی نہیں تو اور کیا ہوگا. کہتے جو شخص کے پاس سو موٹو لینے کا اختیار نہ ہو وہ چپڑاسی نہیں تو اور کیا ہوگا. انہوں نے کہا بینچ بنانے کا اختیار جس شخص کے پاس نہ ہو وہ چیف جسٹس تو نہیں ہو سکتا. انہوں نے کہا ججز کی پرفارمنس کو ایلیویٹ کرنے کا، ایویلیویٹ کرنے کا جس کے پاس اختیار نہ ہو وہ چپڑاسی ہو سکتا ہے، وہ چیف جسٹس نہیں ہو سکتا. نے کہا پھر کیا حیثیت ہے؟ موجودہ چیف جسٹس کا اختیار صرف اور صرف ایک چپڑاسی جیسا ہے اور کچھ نہیں ہے، اور میں اپنی بات پر قائم ہوں، اس بات پہ مجھے کوئی ہلا نہیں سکتا. یہ شاید قسم ہے. تو بہرحال آج کا میں نے بولا کہ آج کی یہ دن جو ہے نا اس لحاظ سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ یہاں آج کچھ بھی ہو سکتا ہے. دیکھتے ہیں کون سی تیسری طاقت کے طریقے سے اس کو استعمال کیا جائے تو بہتر ہے. وہاں جی کابینہ میں توسیع کا فیصلہ ہو گیا. میں نے کہا میں ذرا وہ بھی آپ کو بتا دوں ذرا رہے چلتے، کیونکہ انہوں نے شاید پیپلز پارٹی وغیرہ کا انتظار کیا ہے. اور کابینہ میں جو توسیع ہے نا وہ یہ مزے کی بات زیادہ تر یہ فارم 45 والے ہیں، سوری فارم 47 والے ہیں. حنیف عباسی صاحب کو وزیر ریلوے بنا دیا گیا جی ذرائع کے مطابق. طارق فضل چودھری جو ہے وزیر صحت ہے. اب حنیف عباسی صاحب کا ریلوے کی ایکسپیرینس گاڈ نوز، وہ ان کا کام بیسکلی کیمیکل کا یا میڈیسن کا ہے، ٹھیک ہے. طارق فضل چودھری صاحب وزیر صحت، اوکے. مصطفیٰ کمال صاحب ایم کیو ایم والے وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ان کا عام طور پہ بلدیات اور دوسرے والے معاملات ان کو سمجھ میں آتے ہیں لیکن ان کو دیا گیا جی. خالد مکسی صاحب، ساری بات ہے اپوزیشن اتحاد میں رجیم چینج میں ان کا بہت بڑا نام ہے خالد مکسی صاحب، ان کو وزیر مواصلات لگا دیے گئے. یعنی یہ ساری مال والی ہے، ساری کی ساری مال والی وزارتیں ہیں. اگر کوئی بنانا چاہے تو بہت زیادہ مال بنا سکتا ہے. میں نہیں کہتا کہ یہ بنائیں گے یا نہیں بنائیں گے، میرے پاس پیکا شیکا نہ لگ جائے، لیکن بہرحال یہ کہا جا رہا ہے کل 27 فروری کو یہ اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے. یہ تو ہوگی یہ والی خبر. ادھر رات کو ایک بار پھر سے فیصل واڈا صاحب تھوڑے ایکٹیو ہوئے ہیں، اور وہ اس بنا پر ایکٹیو ہوئے ہیں، انہیں کہا ارشد شریف کا کیس اگر کھلے گا، اور جس دن یہ کھلا بہت سے لوگ پھانسی کے تختے پہ چڑھ جائیں گے. جس دن یہ کیس کھلا بہت سے لوگ پھانسی کے تختے پہ چڑھ جائیں گے، بڑے بڑے سورما ننگے ہو جائیں گے. فیصل واڈا صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں، دوستوں نے ان کے ساتھ کیا ہے. بھائی فیصل واڈا صاحب حکومت میں آپ، بلکہ حکومت سے بھی اوپر والی حکومت میں آپ ہیں، نہایت طاقتور گوشوں کے اندر آپ بیٹھتے ہیں، بلکہ بیٹھتے ہیں، جاگتے ہیں، سوتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کس کا انتظار کر رہے ہیں ارشد شریف کیس کھلنے کا؟ آپ مجھے بتائیں آپ کی مرضی سے سب کے کام چل رہے ہیں، آپ ہی کی مرضی سے 26ویں آئینی ترمیم آئی ہے، لٹا کے بٹھا کے سلا کے کھڑے کر کے. اس کے بعد آپ کی مرضی کے آئینی بینچ بنے ہیں، آپ کی مرضی کے ججز تعینات ہوئے ہیں، آپ کی مرضی کی سینیورٹی لسٹ بنی ہے، آپ کی مرضی سے اسلام آباد ہائی کورٹ کا نیا فریم ورک بنا ہے، آپ کی مرضی سے لاہور ہائی کورٹ کے 15 نمبر کا جج بنا ہے. سر آپ مجھے بتا دیں ایسی کیا قباحت ہے آپ کو ارشد شریف قتل کیس کھلنے میں کہ آپ ابھی بھی تاریخ پہ فیصلہ کریں کہ جب کبھی بھی کھلا تو بڑے بڑے سرماؤں کے نام آ جائیں گے. تو سر یہ رنگ بازی نہ کریں پلیز، یہ رنگ بازی نہ کریں. اگر ہمت ہے، جرت ہے، طاقت ہے، وہ جو آپ کلیئر ہیڈڈ بات کرتے ہیں نا، تو وہ کلیئر ہیڈڈ ہو کے نا آپ ان بندوں کے نام لیں اور یا اس کیس کو سماعت کے لیے مقرر کریں. خود بن جائے نا، خود ہی خود درخواست دے دینا تو میں تب آپ سے بات کروں کہ ہاں بھائی آپ نے درخواست دی ہے، تب ہمیں پتہ چلے. اب رات کی وہ خبر ہے، وہ میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت ہے. آپ کو پتا اس میں شیخ رشید صاحب، فواد چودھری صاحب اور دیگر بہت سی ساری قیادت ہوتی ہے اس کے اندر موجود ہوتی ہے، تو بڑا اہم کیس ہوتا ہے. تو خبر رات کو پہنچی ہے جی کہ اڈیالہ جیل میں آج اس کی سماعت تھی نا، آج سماعت تھی. رات کے حکم آئے کہ وہ مؤخر کر دی گئی. کس بنا پہ مؤخر کی گئی ہے؟ میرا اندازہ یہ ہے کہ سب مل کر نہ کوئی انڈرسٹینڈنگ نہ ہو جائے، کوئی بات چیت نہ کر لیں، کوئی مشاورت نہ ہو جائے. وکیلوں سے بھی ملیں گے، سیاسی رہنماؤں سے بھی ملاقات ہوگی، وہ سب سے بڑی سماعت ہوتی ہے. یہ شاید اس وقت یہ مناسب نہیں ہے. اور کسی نے کیا خوب کہا کہ عمران خان صاحب سے ملاقاتوں پہ پابندی اس وجہ سے کہ مولانا فضل الرحمان سے کہیں کوئی انڈرسٹینڈنگ کریٹ نہ ہو جائے، کوئی ایسا پیغام نہ آ جائے، شاید کوئی ایسا اور خط نہ آ جائے، یا کوئی ایسا ٹویٹ نہ آ جائے، کوئی ایسی چیز نہ آ جائے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بالکل نکے کے اوپر ہے، مکمل طور پر تیار بیٹھے ہوئے. کچھ چیزیں ہیں جو انڈرسٹینڈنگ کے لیے ضروری ہے.
تو رات کی یہ خبر تھی۔ اب آخری خبر میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں، آصف علی زرداری صاحب نے رات کو بات کی، انہوں نے کہا موجودہ حکومت کا چل رہا ہماری مجبوری ہے، اپنے لوگوں سے انہوں نے بات کی ہے، انہوں نے کہا ہمارے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا، جس بنیاد پہ ہم اس اتحاد کے اندر شامل ہوئے تھے، اس معاہدے پر عمل نہیں ہوا، لیکن میں اپنے لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ اس بجٹ تک انتظار کر لیں، اس بجٹ تک اگر ہمارے معاملات ایڈریس نہیں ہوئے تو پھر دیکھیں گے۔ اس بجٹ تک آصف علی زرداری صاحب نے رات کو کہا کہ انتظار کر لیں، یہ چیز ہے جی۔ ادھر مریم نواز صاحبہ کا وہ جو اشتہار ہے، اور آج بھی بہت بڑی کمپین ہے، آج بہت بڑی کمپین ہے، میں آپ کو پہلے بتا دوں، اخبار چھپنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، آج بھی بہت بڑی کمپین ہے۔ تو اپنی ایک سالہ کارکردگی دکھانے کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ خزانے کے منہ کھول دیے جی، اخبارات کے فرنٹ پیج پہ لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے خبریں نہیں، پورے صفحے کے اشتہارات ہیں، ایسی صحافت کو کیا نام دیں، ان تمام چیزوں کو ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ اور کسی نے بات بھی بڑی خوب بولی ہے نا، میرا خیال ہے عرفان صدیقی صاحب نے بولے اشتہار میں کارکردگی کے ساتھ پیغام ہوتا تو زیادہ مناسب تھا، بہرحال یہ بات انہوں نے بولی، تو بہرحال یہ، اور ہاں اس سلسلے میں ہائی کورٹ بھی چلے گئے ہیں جی، ذرا پتہ تو چلے یہ کس کا پیسہ خرچ ہو رہا ہے، تو اس کا کیا عوام کا ہی پیسہ خرچ ہو رہا ہے نا، ہمارے ٹیکسز کا پیسہ خرچ ہو رہا ہے۔ میں نے کہا چلے کچھ نہیں تو ایڈورٹیز ہی کر کے دیکھ لیتے ہیں، دیکھی جائے گی، کبھی نہ کبھی تو کوئی پوچھے گا نا بھائی، کوئی نہ کوئی تو آڈٹ کرے گا، اس وقت مزہ آئے گا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔